كريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سامع محترم، میرا رب جس طرح اپنی ذات و صفات میں تنہ تنہا واحد اور اکیلا ہے، اسی طرح کبریائی اور عبادت میں وحدہ لا شریک ہے. جس طرح ہر چیز کا خالق و مالک اکیلا اللہ ہے، اسی طرح پوری کائنات کے نظام کو چلانے والا اکیلا اللہ ہے.